السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو یور فیوریٹ فیشن چینل ڈسکانا۔ میں آج آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت ونٹر ڈریسز کے سٹائل سے کے آئی ہوں۔ ونٹر میں چاہے پلین ڈریسز ہوں چاہے کھدر کے ڈریسز ہوں، اگر ان پر ڈفرینٹ لیسز لگائی جائیں، بٹنس لگائے جائیں اور ان کو اچھے طریقے سے اسٹچ کروایا جائے تو وہ بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں۔ اس ویڈیو میں آپ کو ڈفرینٹ بٹن کے سٹائلز بھی مل جائیں گے کہ کس طرح سے آپ بٹنز لگا سکتے ہیں، ٹسلز لگا کے بھی آپ شارٹ کرتیز سلوا سکتے ہیں، لانگ کرتیز کے سٹائلز بھی مل جائیں گے۔ اس کے علاوہ بین بھی بنوا سکتے ہیں، وہ بھی بہت خوبصورت لگتا ہے، یا امریکہ سٹائل میں سائڈز پہ بٹن لگوا سکتے ہیں، سامنے سے فرنٹ سے بھی اوپن شرٹس رکھ سکتے ہیں۔ بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے۔ اور آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کر دیں اور سبسکرائب کریں، اور کمنٹ کرنا بھی مت بھولیں۔ اللہ حافظ۔